رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز سامعین اکرام، اللہ تبارک تعالی نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے لیے جو حالات بنائے وہ حالات اتفاقی طور پر جمع نہیں ہوئے تھے، بلکہ اللہ تبارک تعالی نے اپنی حکمت سے، اپنی مصلحت سے، اپنے ارادوں سے، مشیت سے، قدرت سے ان تمام حالات کو جمع کیا. ملک کا بھی اللہ ہی نے انتخاب کیا، مکہ مکرمہ کا، اور قرآن شریف کے نزول کے لیے کون سی سورت کس زمانے میں، کون سی آیت کس زمانے میں، کون سا رکو کس جگہ نازل کرنا، یہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ ہی کی مصلحت اور حکمت رہی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو زمانہ منتخب کیا گیا، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اتنے سو سال بعد، قیامت سے اتنے ہزار سال پہلے، یہ زمانہ بھی اپنے اندر مصلحت رکھتا ہے. یہی وجہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو چیز بھی مل گئی وہ سب سے بہتر ہو گئی. زمانہ ملا تو سب سے بہتر زمانہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے. اس کے بعد اس سے متصل والا دور، اس کے بعد اس کے قریب والا زمانہ، حتیٰ کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے زمانہ جوں جوں آگے بڑھے گا، خیر سے دور اور شر سے نزدیک ہوتا چلا جائے گا. تو زمانے کو بھی کہا خیر القرون، کہ زمانوں میں بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے. اور اللہ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو امت دی اور جو اصحاب دیے، ان کے تعلق سے فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تم تمام قوموں میں، تمام امتوں میں بہترین امت ہو. میں یہ قول نقل کر چکا ہوں کہ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا، اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک میں انتم خیر امت نہیں کہا. انتم کا مطلب ہوتا ہے تم سب، یعنی جو بھی قرآن پڑھنے والا ہے وہ خیر امت میں داخل ہو جائے گا اگر انتم کا لفظ استعمال کیا گیا. لیکن اللہ نے کہا کنتم. کنتم کا مطلب یہ ہوا، قرآن شریف کے نازل ہوتے وقت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شاگردگی میں اور آپ کی صحبت یافتہ جو جماعت تھی حضرات صحابہ کرام کی، ان کو خطاب کر کے کہا گیا کہ کنتم خیر امت، کہ تم آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک آنے والے لوگوں میں، انسانوں میں تم ہی بہترین آدمی ہو اور بہترین انسان ہو. ہاں اگر آنے والے لوگوں میں صدیق کی صداقت کا اثر کسی میں رہتا ہے، فاروق کی عدالت کا اثر کسی میں رہتا ہے، عثمان کی حیا کا اثر کسی میں رہتا ہے، علی کے علم کا اثر کسی میں رہتا ہے، خالد کی شجاعت کا اثر کسی میں رہتا ہے، تو جو اوصاف جتنے میں، جس انسان میں جتنے زیادہ ہوں گے وہ صحابی کے اتنے زیادہ قریب ہو کر خیر امت میں شامل ہو جائے گا. اللہ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیر الخلق بنایا، مخلوق میں بہترین بنایا. آپ کو جو قرآن دیا گیا وہ خیر الکلام دیا گیا، کہ کلاموں میں سب سے بہترین کلام، توریت بھی اللہ کا کلام ہے، زبور بھی اللہ کا کلام ہے، انجیل بھی اللہ کا کلام ہے. میں آپ کو یہ بتلانا چاہ رہا ہوں، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو چیزیں دی گئیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی مخلوق کی سب سے اعلیٰ کوالٹی اور بہترین پیمانے کی چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی. قرآن دیا وہ توریت سے بہتر ہے، وہ زبور سے بہتر ہے، وہ انجیل سے بہتر ہے، وہ صحف ابراہیم سے بہتر ہے، وہ صحف موسیٰ سے بہتر ہے. زمانہ دیا تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، خیر القرون قرنی، کہ تمام زمانوں میں میرا زمانہ بہترین زمانہ ہے، اس سے بہتر زمانہ نہ آگے گزرا ہے نہ قیامت تک آنے والا ہے. زمانہ دیا تو بہترین زمانہ دیا.
انسان دیا تو خیر البشر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کتاب دیا تو خیر الکتاب دیا، تو صحابہ بھی دیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے خیر امت دیے، بہترین اصحاب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے. تو یہ تمام خیروں کا مجموعہ ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور اقدس. انسان کے اندر مختلف قسم کے مزاج آتے رہتے ہیں، حالات آتے رہتے ہیں. امیر ہے تو کوئی ضروری نہیں کہ ہمیشہ اس کی عمارت باقی رہے، صحت مند رہے کوئی ضروری نہیں ہمیشہ اس کی صحت، اس کی جوانی، اس کی طاقت باقی رہے. کوئی غریب ہے کوئی ضروری نہیں صبح کا غریب شام میں امیر ہو سکتا ہے، شام کا امیر صبح میں غریب ہو سکتا ہے، فقیر ہو سکتا ہے. اس دنیا کے اندر کسی کے لیے کوئی حالت متعین نہیں ہے. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم زمانے کے اندر الٹ پلٹ کرتے رہتے ہیں، حاکم محکوم ہو جاتا ہے، محکوم حاکم بن جاتا ہے، امیر فقیر بن جاتا ہے، فقیر امیر بن جاتا ہے، زندہ مردہ بن جاتا ہے، مردے میں زندگی ڈال دیتے ہیں، سورج طلوع بھی ہوتا ہے، غروب بھی ہوتا ہے، مختلف حالتیں انسان پر بیتتی رہتی ہیں. لیکن انسان کی بعض حالتیں وہ ہیں کہ انسان خود اپنے آپ میں ان حالتوں میں قابو نہیں پا سکتا. خوشی کا موقع ہے، انسان خوشی کے موقع میں اتنا مست ہو جاتا ہے کہ اس کا دل دماغ خود اس کے کنٹرول میں نہیں رہتا. انہی حالتوں میں انسان کو اللہ کو یاد کرنا چاہیے، اپنے دل دماغ خواہشات اور دلی جذبات کو، غم اور خوشی، خاص کر ان دو حالتوں میں جو انسان اپنے دل اور دماغ پر کنٹرول کر لیتا ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے. اچھے اچھے نیکوکار انسان، پرہیزگار انسان، اللہ والے، تہجد گزار، نمازی، حاجی خوشی کے موقع پر خواہشات نفسانی کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. شادی بیاہ کے موقع پر آپ دیکھ لیجئے، ایک خوشی کا موقع ہے، ایک مسرت کا موقع ہے، ایک انبساط اور نشاط کا موقع ہے، لیکن یہ حاجی، یہ نمازی، یہ تہجد گزار اس کی تہجدوں کو بھول جاتا ہے، اپنے حج کو بھول جاتا ہے، اپنی نمازوں کو بھول جاتا ہے، اپنے تلاوت اور ذکر و اذکار کو بھول جاتا ہے، خوشی میں اتنا مگن ہو جاتا ہے کہ محرم غیر محرم کی رعایت نہیں، گھس گیا خواتین کے مجمع میں بیوی سے بات کرنے کے بہانے، ماں سے ملاقات کرنے کے بہانے، وہاں محرم کو بھی دیکھ رہا ہے، غیر محرم کو بھی دیکھ رہا ہے، کھل کھلا کر بات کر رہا ہے، ایک ہنسی ہے، ایک مذاق ہے، ایک تماشا ہے. ظاہر سی بات ہے غیر محرم سے نگاہ ملانا، ہنسی ٹھٹا کرنا حرام ہے، لیکن یہ تہجد گزار آدمی خوشی کے موقع پر اس کو بھول جاتا ہے. کیمرے کا استعمال ہوتا ہے، وفا سسٹم سے کھانا کھایا جاتا ہے، حرام کام کیے جاتے ہیں، لیکن خوشی میں اتنا مگن ہو گیا ہے کہ اسے اللہ کے احکامات، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں یاد نہیں رہتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ بیان کیا جس سے پتا چلتا ہے انسان خوشی کے موقع پر کتنا قابو سے باہر ہو جاتا ہے. ایک بدوی تھا گاؤں والا، اپنا اونٹ لے کر سفر میں نکلا تو اس کا اونٹ کھو گیا کہیں، بہت تلاش کیا، بہت تلاش کیا، اونٹ ملنے کا نام ہی نہیں لیتا. کڑاکے کی دھوپ ہے، ایک جگہ اس نے درخت دیکھا کہ سایہ ہے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ چکرا گیا تھا اور تھک کر چور چور ہو گیا تھا. سوچا کہ چلو کچھ دیر آرام کر لیں. آپ کہیں گے مولانا جی یہ تو اونٹ ہی تو ہے، لیکن اس زمانے میں جو آدمی اونٹ کا مالک ہوا کرتا تھا وہ ایسے جیسے کار اور بنگلوں کا مالک ہے، لکھپتی اور کروڑ پتی شمار کیا جاتا تھا، جس کے پاس کھجوروں کا باغ ہے، اونٹ ہے، گھوڑے ہیں. تو اس زمانے کے قیمتی ساز و سامان رکھنے والا ہے، کمپیوٹر رکھنے والا ہے، اور قیمتی کار اور بنگلے رکھنے والا ہے، وہ سمجھا جاتا تھا. تو تھکار کر درخت کے نیچے سو گیا. جب نیند سے جگا تو اس نے دیکھا کہ اس کا کھویا ہوا اونٹ اس کی آنکھوں کے سامنے ہے. اب انسان خوشی میں اپنے جذبات کو کھو بیٹھتا ہے اور دل اور دماغ سے اس کا کنٹرول ہٹ جاتا ہے، تو فوراً یوں کہنے لگا اللہ تبارک تعالیٰ سے، انت عبدی وانا ربک، اے اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا پروردگار ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ کی شان میں گستاخی کرنے لگتا ہے، انسان کو حکومت ملے،
انسان کو مال ملے، انسان کو خوشی ملے، انسان کو دولت ملے، تب بھی انسان بے قابو ہو جاتا ہے، اور انسان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے تب بھی انسان بے قابو ہو جاتا ہے. لیکن دنیا کے اندر ایک واحد جماعت ہے، انسانوں کا ایک واحد گروہ ہے، انسانوں کا ایک واحد طبقہ ہے، جن کو دولت ملی، جن کو پیسہ ملا، جن کو ثروت ملی، جن کو حکومت ملی اور جن کو سلطنت ملی، جنہیں غربت نے ستایا، جنہیں فقر و فاقہ نے ستایا، جن کی یتیمی نے ستایا، جن کی بیوہ ماؤں نے ستایا، جنہیں ملک چھوڑنے پر مجبور کیا گیا، جنہیں پتے کھانے پر مجبور کیا گیا، جنہیں گھاس کھانے پر مجبور کیا گیا، جنہیں تجارتوں سے بے دخل کر دیا گیا، جنہیں گھروں سے بے دخل کر دیا گیا، لیکن ساری تاریخ شاہد ہے، نہ خوشی کے موقع پر وہ دل اور دماغ کو قابو سے باہر کر دیا، نہ غم کے موقع پر وہ بے قابو ہو گئے. وہ ایک طبقہ ہے حضرات صحابہ کرام کا، واحد طبقہ. خوشیاں ملی تب بھی انہوں نے اللہ کو یاد کیا، اور غم ملے تب بھی انہوں نے اللہ کو یاد کیا. اللہ کے دامن کو، نبی کے دامن کو نہ انہوں نے فقیری میں چھوڑا، نہ انہوں نے امیری میں چھوڑا، نہ انہوں نے حاکمیت میں چھوڑا، نہ انہوں نے محکومیت میں چھوڑا. انسان جس سے محبت کرتا ہو، کوئی بھائی اپنی بہن سے محبت بے پناہ کر رہا ہو، بے پناہ کر رہا ہو، یا کوئی بچہ اپنی ماں سے کر رہا ہو، یا کوئی شوہر اپنی بیوی سے، یا کوئی بیوی اپنے شوہر سے، سفر میں جائے اچھا صحت مند، تنو مند، تگڑا، اور اطلاع یہ دی جائے بیگم صاحبہ سے کہ تمہارے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، انتقال ہو گیا، یا بچے کو اطلاع دی جائے کہ تمہارے ابا حضور اب اس دنیا میں نہیں رہے، ان کا انتقال ہو گیا، دیکھیے کہ اس وقت اس کی حالت کیا ہوتی ہے. قبول نہیں کرے گا، لاش کو دیکھے گا کہ بے حس لاش پڑی ہے، کہے گا کہ نہیں ڈاکٹر کو بلاؤ، ممکن ہے کوما میں ہو، ممکن ہے بے ہوشی میں ہو. ساری کائنات مل کر اپنی ماؤں سے جو محبت کر سکتی ہے، ساری کائنات کے شوہر اپنی بیویوں سے جو وفاداری کر سکتے ہیں، ساری کائنات کی بیویاں اپنے شوہر کے ساتھ جو محبت کر سکتی ہیں، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرات صحابہ کرام اس سے کہیں زیادہ محبت کرنے والے تھے. 12 ربیع الاول سن 11 ہجری پیر کا دن تھا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہو گیا. آج بیوی شوہر کی وفات کی خبر کی تصدیق کرنے کے لیے تیار نہیں، آج بیٹا باپ کی موت کی تصدیق کرنے کے لیے تیار نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام دل و جان سے زیادہ محبت کرنے والے، جان نچھاور کرنے والے، وہ پردہ فرما جائیں اور صحابہ یقین کر لیں. وہ صحابی جس کے بارے میں کہا گیا، جس کے ہوش مندی اور جس کی سمجھداری کی قرآن نے تعریف کی، نبی نے تعریف کی، عرش والے نے تعریف کی، کہا لو کان فادی نبی لکان عمر، اگر میرے پاس کوئی نبی ہو سکتا ہے وہ عمر ہوگا، ایسا عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جدائی کے صدمے کو برداشت نہ کر سکا، تلوار سوز کر کھڑا ہو گیا کہ اگر کوئی کہے گا میرا آقا، میرا مولا اور میرے نبی، میرے سرتاج دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، میں اسے قتل کر ڈالوں گا، میں آپ کے جدائی کے صدمے کو برداشت نہیں کر سکتا. لیکن تھی حقیقت اور تھی سچائی. یہاں لوگوں کے اندر کھلبلی مچ گئی، اللہ کے نبی تو پردہ فرما چکے ہیں، اور سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی موت کی تصدیق کرنے کے لیے اور آپ کی وفات کی تصدیق کرنے کے لیے تیار نہیں. تو چنانچہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع ملی، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں لیٹے ہوئے تھے، پردہ فرما چکے تھے. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیشانی مبارک کو بوسا دیا، کہا اے اللہ کے نبی، آپ ایک اللہ کا حکم پورا کر چکے ہیں، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو. چادر کو اڑا دیا. وہ عمر بن خطاب جو کسی کی بات سن کر قابو میں آنے کے لیے تیار رہی، اور ننگی تلوار چمک رہی تھی، دمک رہی تھی، اور کسی کا سر اڑانے کے لیے بےتاب تھی، صدیق اکبر نے نہ انہیں جو ہے سنجیدہ کرنے کی کوشش کی، نہ دلاسا دینے کی کوشش کی، کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہونے کے بعد اللہ کی حمد بیان کی،
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑا، کچھ نہیں کہا. کلام پاک کی چوتھے پارے کی ایک آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول ہیں اور اس سے پہلے بہت رسول آئے اور چلے گئے. افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم، اگر وہ مر جائیں یا شہید ہو جائیں کیا تم لوگ مرتد ہو جاؤ گے؟ وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جدائی کے صدمے کو برداشت نہیں کر رہے تھے. میں یہ بتلانا چاہتا ہوں، آدمی غم کے موقع پر، مصیبت کے موقع پر، صدمات کے موقع پر اپنے جذبات کو قابو میں نہیں رکھتا، لیکن وہی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کائنات کا سب سے بڑا صدمہ جب آپ کے سامنے آیا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی صورت میں، تو آپ بھی بے قابو ہو گئے تھے. لیکن صدیق اکبر نے جب آیت شریفہ کو پڑھی کہ قرآن تصدیق کرتا ہے آپ کے موت کی، تلوار نیام میں چل گئی، صدیق اکبر ڈھل کر زمین پر گر گئے. کہا کہ ابو بکر سچ کہتا ہے. کہاں گیا جذبہ؟ آدمی جب جذبات میں آتا ہے، سچائی کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں، صداقت کو ماننے کے لیے تیار نہیں. کلام پاک کی ایک آیت حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدمے کو کافور کر دیتی ہے، زمین پر نڈال ہو کر گر جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد ہوش آتا ہے تو فرماتے ہیں کہ برسوں سے کلام پاک کی اس آیت کو ہم پڑھ رہے تھے، سن رہے تھے، لیکن صدیق اکبر کی آج یہ اس آیت کو تلاوت کرنا، ایسے معلوم ہوا کہ عرش والا ڈائریکٹ آج عمر سے خطاب کر رہا ہے. یہ ان لوگوں کا مزاج تھا، اللہ کے حکم کے سامنے جذبہ جذبہ نہیں رہتا، اللہ کے حکم اور نبی کی سنت کے سامنے وہ یہ نہیں سوچتے کہ میرا غصہ کیا کہہ رہا ہے، میرے خیالات کیا کہہ رہے ہیں، میرا معاشرہ کیا کہہ رہا ہے، میرا ملک کیا کہہ رہا ہے، میرا خاندان کیا کہہ رہا ہے. جذبات میں بہہ کر پھر اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر لینا، یہ صحابی کی شان ہے. کوئی آدمی غصے میں آ جائے اور بھڑک جائے قوم کے خلاف، اس سے خلاف کہو کہ نہیں بھی تم قرآن کے خلاف مانے گا نہیں جب تک غصہ ٹھنڈا نہیں ہوگا. یہ کائنات کے اندر عظیم الشان صفت تھی حضرات صحابہ کرام کی، کہ غصے میں ہونے کے باوجود، جذبات میں ہونے کے باوجود، بے قابو ہونے کے باوجود، وہ ان کے سامنے اگر کلام پاک کی آیت آ جاتی اور نبی کا حکم آ جاتا تو اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتے. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے. آج بادشاہوں کے لیے پہرے لگائے جاتے ہیں، آج وزیروں کے لیے باڈی گارڈ رکھے جاتے ہیں، ان کی حفاظت کے لیے کروڑوں کروڑوں روپیہ غریبوں کا، یتیموں کا، بیواؤں کا، مسکینوں کا، عوام کا، ان کی حفاظت پر لگتا ہے. بھائی ان کی حفاظت کی کیا ضرورت ہے؟ اس وجہ سے کہ یہ حرام خور ہوتے ہیں، یہ رشوت خور ہوتے ہیں. اگر یہ بے پہرے کے چلے جائیں، بغیر باڈی گارڈ کے چلے جائیں، کوئی دل جلا ان کا قتل کر سکتا ہے. کمبختوں، تم اپنے نزلے زکام اور کھانسی کا علاج کرنے کے لیے تم امریکہ جاؤ، رشیا جاؤ، لندن جاؤ، یہاں سوکھی روٹی نصیب نہیں ہے. آج وزیروں کو، جمہوری حکومت میں منسٹروں کو تحفظ کی ضرورت ہے. لیکن صحابہ کرام کو بھی حکومت ملی، صحابہ کرام کو سلطنت ملی، صحابہ کرام کو عمارت ملی، دولت ملی، لیکن وہ لوگوں کی پہرہ داری کیا کرتے تھے. باڈی گارڈ ان کی حفاظت نہیں، یہ غریبوں کی، بیواؤں کی، مسکینوں کی حفاظت حضرت صدیق اکبر کیا کرتے تھے خلافت کی ملنے کے بعد. اور عمارت کے ملنے کے بعد سیدنا عمر بن خطاب عمارت کے ملنے سے پہلے جو رات کے آدھے حصے میں آرام کیا کرتا تھا اور بقیہ حصے میں کھڑے ہو کر تہجد پڑھا کرتا تھا، خلافت کے ملنے کے بعد ساری رات پہرہ دیا کرتا تھا. تو ایک بدوی آیا جو سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچانا نہیں کرتا تھا. بھائی ان کی کیا پہچان؟ نہ آگے پیچھے چمچہ گیری کرنے والے ہوتے، اور نہ باڈی گارڈ ہوتے، نہ محافظ ہوتے، نہ شاہانہ لباس ہوتا، نہ شاہانہ سواری ہوتی. بس حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے جس نے 400,000 مربع فیٹ زمین کو اسلامی مملکت بنایا. آج علاقے کے کاؤنسلر کا کپڑا دیکھیے آپ، ٹوٹیوں کا جو بڑا ہے
اس کا کپڑا، اس کی سواری دیکھیے، اس کی باڈی گارڈ دیکھیے، جس نے 4 لاکھ مربع فیٹ زمین کو اسلامی مملکت بنایا اور اس زمین میں اسلامی پرچم کو بلند کیا۔ تاریخ لکھتی ہے کہ اس کی چادر میں 70 پیوند لگے ہوئے تھے، 70 پیوند سیدنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر مبارک میں لگے ہوئے تھے۔ باڈی گارڈ کا مسئلہ کیا، ایک مرتبہ بیت المال کے مشک تولنے کا نمبر آیا۔ آج تو یہ ہے کہ جو حکومت سے فیسلٹیز ملتی ہیں زمین دینے کے، آشریا اسکیم کے مکان دینے کے، یا ایک کھیت دینے کے، بلڈنگ دینے کے، تو سب سے پہلے اپنے خاندان کے مالداروں کو الرٹ کیا جائے گا، خاندان کے کروڑ پتیوں کو زمین دی جائے گی۔ غریبوں کا حق مار کر، مسکینوں کا حق مار کر، یتیموں کا حق مار کر، یہ بھی تھا عمر بن خطاب جسے سلطنت ملی تھی، یہ بھی تھا عمر بن خطاب جسے مملکت ملی تھی، مشک تولنے کے لیے گھر میں لایا گیا۔ تو آپ کی بیگم صاحبہ نے کہا کہ حضور اجازت دیجئے، گھر میں ترازو ہے، میں مشک تول لوں گی۔ تو عمر بن خطاب نے کہا انصاف نہیں ہو پائے گا، کہا ایک گرام کا سواں حصہ بھی میں اپنے لیے نہیں اٹھا کر رہوں گی۔ عمر بن خطاب نے کہا کہ اے بیگم صاحبہ، مشک کے اندر ٹھیک ہے تو خیانت نہیں کرے گی، لیکن جو مشک کی خوشبو تیرے ترازو کے پلے کو لگ جائے گی تو اس کا تو قیامت کے دن کیا جواب دے گی۔ یہ تھا انصاف، یہ تھا قانون، کہا کہ ہم ہرگز تیرے ترازو میں مشک کو نہیں تولیں گے، بیت المال کے ترازو میں تولیں گے۔ آپ کے غلام اسلم نے ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میٹھا پانی، ٹھنڈا پانی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی میٹھا اور ٹھنڈا پانی بہت زیادہ پسند تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال سے پہلے فرمایا کہ مدینہ منورہ کے ہر کنویں میں میٹھا پانی نہیں آیا کرتا تھا، کہیں دور بیر عریض تھا غالباً، اس میں میٹھا پانی آیا کرتا تھا، وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا۔ گاؤں والوں نے کنواں کھودا تو اس میں کھارا کڑوا پانی نکل گیا۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک انگلی میں لگا کر بالٹی میں ڈالا اور کہا کہ اس پانی کو کنویں میں ڈال دو۔ نبی کے لعاب دہن کے صدقے میں سارا کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا۔ تو آپ اس پانی کو منگا کر پیا کرتے تھے، اور وصیت بھی یہ تھی کہ میرے وصال کے بعد، میرے انتقال کے بعد اگر مجھے غسل دیا جائے تو اس میٹھے پانی ہی سے دیا جائے۔ تو چنانچہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے محبت کے نتیجے میں میٹھا پانی پسند تھا۔ تو ایک مرتبہ غلام اسلم نے میٹھا ٹھنڈا پانی دیا اور اس میں شہد ملا کر دے دیا، شہد کا پانی بھی پسند تھا۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اور آپ کی عمارت میں پہلی مرتبہ آپ کو یہ پانی دیا گیا، پانی ملا، زارو قطار رونے لگے، ہچکیاں بند ہو گئی، بے ہوش ہو گئے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہوش آیا، غلام اسلم نے پوچھا اے عمر کیا ماجرا ہے، ہم نے کوئی بیت المال کا شہد تو نہیں دے دیا، ہم نے چوری اور صدقے کا مال تو نہیں دے دیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے رونے لگے، نہیں نہیں، میری مملکت میں تمام یتیم بچوں کو جب تک شہد کا پانی نصیب نہ ہو جائے، اللہ کی قسم عمر حلق کے نیچے ایک گھونٹ پانی نہیں اتارے گا۔ وہ روٹی نہیں پیٹ بھر کر کھایا کرتا تھا، وہ آرام کی نیند نہیں سویا کرتا تھا کہ میری مملکت میں کوئی یتیم نہ روئے، کوئی بیوہ سسکیا نہ لے، کوئی تڑپے نہیں، اس وقت تک کے لیے عمر کا چین اور سکون حرام ہو جائے گا۔ تو ایک بدوی آیا، کیسے پہچانتا کہ یہاں پریزیڈنٹ کون ہے، صدر کون ہے، امیر المومنین کون ہے؟ وہ سوچا ایک بڑا پیلس ہوگا، محل ہوگا، غلام ہوں گے، باڈی گارڈ ہوں گے، فوج ہوگی، ملٹری ہوگی۔ پوچھا کہ بھائی صدر مملکت کہاں ہیں؟ مدینے کے کسانوں نے کہا اس طرف ایک چٹیل میدان ہے، درخت ہے، وہاں دیکھو ایک آدمی پتھر کے اپنے سر کے نیچے پتھر رکھ کر کوئی سو رہا ہوگا، وہی تمہارا امیر المومنین ہے۔ تو گیا وہ، اور جانے کے بعد اس نے کچھ اپنا ماجرا رکھا اور واپس ہو گیا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ بھول گیا کہ میں کس سے ملاقات کیا تھا۔ بدوی تھا، گاؤں والا تھا، وہ سفر میں آیا تھا مدینہ منورہ، تو کہنے لگا اے مدینے کے باشندے، میری بیوی بچہ پیدا کرنے والی ہے، وضع حمل کی تکلیف ہے،
میں ایک دائی عورت کو ڈھونڈنے کے لیے مدینہ آیا ہوں. تو حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے تو یہ دائی عورت کا انتظام ہو جائے گا. تو چنانچہ اپنی بیگم صاحبہ سے کہا کہ فلاں فلاں ضروری سامان لے لو, اور ایک قیمہ ڈالا گیا. اس قیمے میں وہ عورت گئی اور حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی وقت کی امیر المومنین ہیں, شہزادی ہیں اور مملکت کے امیر المومنین کی بیگم صاحبہ ہیں, لیکن عورت کے وضع حمل کی تکلیف کو برداشت اور گندگی کو صاف کرنے کے لیے گئی ہوئی. ایسا امیر آپ کو ملے گا دنیا کی تاریخ میں. تو چنانچہ جب بچہ پیدا ہو گیا تو بھول سے زبان سے نکل گیا کہ بشرا لکا یا امیر المومنین, اے امیر المومنین تمہارے لیے خوشخبری ہو کہ تمہارے دوست کے گھر لڑکا پیدا ہوا ہے. اتنا سننا تھا وہ دیہاتی کپ کپی تاری ہو گئی جسم پر, یا اللہ میں نے یہ زچکی کی تکلیف کس عورت سے کروا لی, دفاع کروا لی, یہ تو امیر المومنین ہے. امیر المومنین نے کہا ڈرنے کی کوئی بات نہیں, یہ ہماری ذمہ داری ہے. فوراً اس بچے کے لیے بیت المال سے وظیفہ مقرر کر دیا. بیگم صاحبہ نے نہیں کہا کہ جی رات کے دو بجے ہیں, ڈھائی بجے ہیں, آرام کرنے کا وقت ہے, بیت المال سے کسی باندی کو لے لینا, کسی غریب عورت کو لے لینا. لیکن امیر المومنین کی بیگم ایک گاؤں کی عورت کے وضع حمل کی تکلیف کو دیکھنے کے لیے جاتی. امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ گاؤں والوں کی حفاظت میں, غریبوں کی پہرہ داری میں نکل جایا کرتے تھے. تو ایک جگہ انہوں نے آواز سنی کہ دودھ میں اور پانی ملاؤ اور بچوں کو تسلی دو. ایک ماں اپنی بڑی بچی سے کہہ رہی تھی. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہوئے کہ کیا ماجرا ہے کہ یہاں دودھ میں میری مملکت میں میری سلطنت میں دھوکہ دیا جا رہا ہے, خیانت کی جا رہی ہے اور دودھ میں پانی ملایا جا رہا ہے. تو چنانچہ حد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ دروازے کو کھٹکھٹایا, اندر داخل ہوئے, پردے سے فرمایا کہ کیا ماجرا ہے. تو گھر کے لوگوں نے امیر المومنین کو گالیاں دی, برا بلا کا کہ کیسا امیر المومنین ہے کہ ہم لوگ بھوک میں تڑپ رہے ہیں, بچے پیاس سے بل بلا رہے ہیں, کھانے کے لیے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, تو بچوں کے دلاسے کے لیے ہم ہانڈی میں دودھ اور پانی ڈال کر کنکریاں ڈال کر بہلا رہے ہیں تاکہ بچے نیند کے غلبے سے مغلوب ہو کر سو جائیں اور ان کی بھوک اور ان کی پیاس ختم ہو جائے. امیر المومنین کو گالیاں دی جا رہی تھی. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اما جان امیر المومنین اس سلطنت کا حاکم ہے, بادشاہ ہے, وہ ہر ذرے ذرے کی خبر کیسے رکھ سکتا ہے. تو اما جان نے کہا پھر اسے امیر المومنین بننے کی کیا ضرورت تھی, وہ کیوں امیر المومنین بن گیا, گھر کا باپ ہے, اولاد کی رکھوالی کرتا ہے, گھر کا شوہر ہے, بیوی کی رکھوالی کرتا ہے اور کھیت کا مالک ہے, کھیت کی حفاظت کرتا ہے. تو اسے اپنی عمارت کی حفاظت نہ سکی تو اسے حق نہیں تھا کہ وہ امیر المومنین بنے, اس عورت نے کہا. تو امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ فرمایا اما جان تو کیا کرے گی اس عمر بن خطاب کے بارے میں؟ کہا قیامت کے دن یہ میرا دوپٹہ ہوگا اور عمر کی گردن ہوگی اور میں عمر کو ایک جانور کی طرح کھینچ کر لے جا کر میرے نبی میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر کر دوں گی. اے محمد یہ تمہارا غلام ہے, مجرم ہے, لو یہ تمہارے سامنے حاضر ہے, جو سزا دینا چاہے دے لو. حضرت عمر بن خطاب فرماتے ہیں میں کام گیا, بیت المال گیا اور میں نے غلام سے کہا کہ ایک بوری آٹا رکھ دو, شہد رکھ دو, فلاں رکھ دو, فلاں رکھ دو اور خود لے کر آئے. غلام نے کہا امیر المومنین میں اسے اٹھا لوں گا. تو حضرت امیر المومنین نے فرمایا ولا تزر وازرۃ وزر اخرى, کہ بھی دنیا میں تو بوجھ کو اٹھا لے گا لیکن قیامت کے دن میرے بوجھ کو کون اٹھانے والا ہوگا. تو چنانچہ خود اٹھا کر لائے اور روٹیاں پکائی, حریرہ تیار کیا, اپنے ہاتھوں سے کھلایا اور بڑھیا کو کھلایا. چار دن گزر گئے, چار دن کے بعد اس بڑھیا عورت نے کہا کہ بھئی تم کون آدمی ہو جو ہمیں سونے نہیں دیتے جب تک کہ تم کھلا نہیں دیتے پلا نہیں دیتے. تو حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سر پر جو دوپٹہ باندھا ہوا تھا تو اس دوپٹے کے ایک سرے کو اپنے گردن پر باندھ لیا
اور دوسرے سرے کو بڑھیا کے ہاتھ میں دے دیا. فرمایا اما جان یہ تیرا مجرم حاضر ہے، یہ تیرا ملزم حاضر ہے، قیامت کے دن نبی کے سامنے اسے رسوا اور ذلیل نہ کرنا، آج ہی مدینے کے گلیوں میں جانور کی طرح کھینچنا اور مدینے والوں کو کہنا یہ ملزم ہے، یہ مجرم ہے، عبارت کا لائق نہیں، تاکہ کل قیامت کے دن میں اللہ کے نبی کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچ جاؤ. ماں زار و قطار رونے لگی، بچے زار و قطار رونے لگے کہ تم نے ہمارے ابا سے زیادہ احسان کیا ہے. عورت کہنے لگی تم نے شوہر سے زیادہ ہمارے ساتھ اس نے سلوک کیا ہے. عمارت ملی ہو اور غریب پروری کسی نے کی ہو، یتیموں کی رکھوالی کسی نے کی ہو اور مخلوق کی دیکھ بھال کسی نے کی ہو، کائنات کی حکومتوں میں، کائنات کی سلطنتوں میں، عمارتوں میں، بادشاہوں میں کہیں ایک مثال لاؤ. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ دسترخوان میں کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو بیگم صاحبہ نے حلوہ پیش کر دیا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا بیگم صاحبہ بیت المال سے تو آج کوئی حلوہ نہیں آیا، بیت المال سے آج کوئی زائد وظیفہ نہیں آیا، یہ حلوہ کہاں سے تیار ہو گیا؟ تو بیگم صاحبہ نے کہا بیت المال سے جو ہمیں خوراک ملا کرتی تھی، بیت المال سے جو ہمیں اناج ملا کرتا تھا، اس میں سے ایک ایک چھٹانگ کر میں بچا لیا کرتی تھی، تو ایک مہینہ گزرنے کے بعد وہ ایک ایک چھٹانگ اتنا ہو گیا کہ جس سے میں حلوہ بنا سکی. اس حلوے کو غریبوں میں صدقہ کر دیا اور بیت المال کے خادم کے نام پرچی رکھی کہ شرم نہیں آتی. قیامت کے دن اللہ کو کیا جواب دو گے کہ تم امیر المؤمنین کے گھر میں ایک چھٹانگ زیادہ خوراک دیا کرتے تھے، ایک چھٹانگ زیادہ اناج دیا کرتے تھے. ایسا وزیر تمہیں ملے گا، ایسا منسٹر ملے گا جو اپنی اناج کو کم کرا لے، اپنے وظیفے کو کم کرا لے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہوا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین بنایا گیا، مسلمانوں نے ہاتھ پر بیعت کر لی، یہاں خلیفہ ہوئے اور دوسرے دن نکل گئے پھٹے پرانے پیون لگے کپڑے پہن کر. ایک آدمی نے کہا الاجیر الاجیر کہ مجھے مزدور چاہیے، مجھے مزدور چاہیے. صدیق اکبر نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کی غلامی کروں گا، آپ کا نوکر بن جاؤں گا. تو کہا کیا کرنا ہے؟ کہا اس جنگل سے میں نے اس دمبے کا شکار کیا ہے، اس دمبے کو اٹھا کر لے جا کر میرے گھر تک پہنچا دینا ہے، جس کے بدلے دو دینار ہدیہ دیا جائے گا، معاوضہ دیا جائے گا. خلیفۃ المسلمین آج بنا ہے اور دوسرے دن ایک کسان اور ایک شکار کی مزدوری کر دمبے کو اپنے سر پر سوار کر لے جا رہا ہے. عمر بن خطاب راستے میں مل گئے، اے امیر المومنین کہاں جا رہے ہیں، یہ دمبا کیسا ہے؟ تو کہا کہ بات یہ ہے کہ میں آج ایک آدمی کی مزدوری کر چکا ہوں اور مجھے دو دینار ملنے والے ہیں. حضرت سیدنا عمر بن خطاب نے کہا امیر المومنین تمہاری عمارت کی ذمہ داریاں بہت ہیں. صحابہ کرام کو جوڑ کر پھر بیت المال سے زبردستی وظیفہ مقرر کروایا کہ جب آپ امیر المومنین رہیں گے، مزدوری کرتے رہیں گے، تجارت کرتے رہیں گے، تو عمارت کا کام کا حق ادا نہیں ہوگا. تو زبردستی وظیفہ دلوایا گیا. حکومتوں کی تاریخ اور سلطنتوں کی تاریخ میں ایک مثال آپ ایسی لا سکتے ہیں کہ بادشاہ اپنی رعایا کا تمبا اٹھا کر لے جا رہا ہو. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المقدس کو پتا کرنے کے لیے جب گئے، اونٹ ایک تھا، سواری ایک تھی، سوار دو تھے. کہا اگر میں بیٹھ کر جاؤں اور تجھے چلاؤں تو ظلم ہوگا، تو بیٹھ کر جائے اور میں چلوں بے ادبی ہوگی، اگر دونوں بیٹھ جائیں تو اونٹ پر ظلم ہوگا. ایک آدمی بیٹھ سکتا ہے، دو کیسے بیٹھ جائیں؟ تو طے کیا کہ ایک منزل تک میں بیٹھوں گا اور اونٹ کی رسی لے کر تو جائے گا، ایک منزل تک غلام بیٹھے گا اور وقت کا امیر المؤمنین اس غلام کے اونٹ کی نکیل پکڑ کر لے جائے گا. یہ کوئی مسئلہ نہیں تھا، نوکر بیٹھے اور بادشاہ امیر المؤمنین اونٹ کی نکیل پکڑ کر آگے لے جائے، مسئلہ یہ نہیں تھا. مسئلہ یہ آیا اتفاق کی بات، شام کی سرحدوں میں، فلسطین کی سرحدوں میں جب اونٹ داخل ہوا اور وہاں کے یہود و نصارہ جب عمر بن خطاب کا استقبال کرنے کے لیے تیار تھے، باری تھی غلام کے بیٹھنے کی اور باری تھی عمر بن خطاب کی کہ اونٹ کی نکیل پکڑ کر آگے چلنے کی.
تو دوستوں نے کہا امیر المومنین یہاں کے عیسائی لوگ دیکھیں گے تو مذاق اڑائیں گے, یہ کیسا امیر المومنین ہے کہ نوکر کو بٹھا کر خود اونٹ کی نکیل لے کر جا رہا ہے. حضرت سیدنا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا اعز اللہ تبارک تعالی بالاسلام ونحن اذل, ہم لوگ ذلیل و خوار تھے, ہم پیشاب میں پانی میں تمیز کرنے والے نہیں تھے, اللہ تبارک تعالیٰ نے اسلام کی بنیادوں پر ہمیں عزت سے نوازا ہے, اگر ہم اسلام کو چھوڑ کر دنیا داری کریں گے پھر سے ذلیل ہو جائیں گے. لاکھ دنیا نے کہا کہ کپڑے بدل لو, لاکھ دنیا نے کہا اونٹ پر سوار ہو جاؤ, وہی پیوند لگے کپڑے اور وہی غلام اونٹ پر بیٹھا ہوا عیسائیوں کے پاس جا رہے ہیں بیت المقدس کی چابیوں کو لینے کے لیے. جب حضرت سیدنا عمر بن خطاب پیمن لگے کپڑے پہن کر اپنے غلام کو اونٹ پر بٹھا کر بیت المقدس کے قریب گئے, وہاں کے عیسائی لوگوں نے توریت کو کھولا, کچھ پڑھتے گئے عمر بن خطاب کو دیکھتے گئے, کچھ پڑھتے گئے عمر بن خطاب کو دیکھتے گئے, آخر کار انہوں نے یہ کیا کہ ٹھیک ہے یہ نشانی بھی موجود, یہ نشانی بھی موجود, اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے توریت میں زبور میں انجیل میں جہاں نبی کی علامتوں کو لکھ دیا, نبی کی نشانیوں کو بیان کر دیا, وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے کردار کو بھی لکھ دیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی تاریخ کو بھی لکھ دیا. تو وہ توریت میں جو تاریخ لکھی ہوئی تھی کہ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے ایک آدمی آئے گا جس کا نام عمر ہوگا, وہ غلام کو اونٹ پر بٹھائے ہوئے ہوگا اور وہ ایسی چادر پہنے ہوئے ہوگا جس پر 70 پیوند لگے ہوئے ہیں. خدا نہ خواستہ عمر بن خطاب لوگوں کی بات سن کر اگر دنیا داری کر لیتے, قیمتی کپڑے پہن لیتے اور اونٹ پر سوار ہو جاتے تو وہاں کے توریت کے پڑھنے والے پادری اور عیسائی عمر بن خطاب کو کہہ دے کہ توریت کی نشانیاں تم میں موجود رہی, ہم تمہارے ساتھ لڑائی کریں گے. اسلام کی برکت تھی, یہ عدالت اور انصاف کی برکت تھی کہ چابیاں لا کر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیروں میں انہوں نے رکھ دیا. تو خوشیاں ملی, غم ملے, صدمے ملے, سلطنتیں ملی, حکومتیں ملی, مال ملا, دولت ملی, فخر و فاقہ ملا, آپ صحابہ کرام کی تاریخ میں ایک مثال یہ نہیں بتا سکتے کہ غموں سے چور ہو کر انہوں نے غیر اللہ کو پکار دیا, خوشیوں سے بالا تر ہو کر انہوں نے کوئی فرض نماز کو چھوڑ دی ہو, کوئی مصحف کو چھوڑ دیا ہو. انسان کے نشوں میں, انسان کو شراب کا بھی نشہ ہے, انسان کو عورت کا بھی نشہ ہے, انسان کو ڈرگس کا بھی نشہ ہے, انسان کو بیڑی سگریٹ اور زردے کے پان کا بھی نشہ ہے, لیکن ایک بات طے ہے, دنیا کی تاریخ میں, اقوام عالم کی تاریخ میں, دنیا کے نشوں میں سب سے زیادہ جو کٹر نشہ ہے وہ سیاست کا نشہ ہے. یہ آدمی سکرات میں طاری ہو جائے گا اور یوں کہا جائے بھائی تجھے سیاست سے پارٹی سے نکال دیا گیا ہے تو اسے سکرات کی اتنی تکلیف نہیں ہوگی جتنا کہ اسے سیاست سے بے دخلی کی تکلیف ہوگی, اسے پارٹی سے نکال دیے جانے کی تکلیف ہوگی. حرام کھا کر, پاخانہ کھا کر, پیشاب پی کر جس کی عادت ہو گئی ہو, صاف ستھرا شفاف اور کوثر و تسنیم کا دھلا ہوا پانی آپ دے پیے گا اور الٹی کر دے گا, پیشاب ملا ہوا دے تو گڈا گٹ پی لے گا. یہ حرام خور سیاست دانوں کو لوگوں کا مال کھا کر, یتیموں کا مال کھا کر, غریبوں کا مال کھا کر, مسکینوں کا مال کھا کر عادت ہو چکی ہوتی ہے. آپ یہ تو دیکھیں گے کہ ٹینس کی دنیا سے پلا کھلاڑی نے سنیاس لے لیا ہے, آپ یہ تو دیکھیں گے کرکٹ کی دنیا سے پلا کھلاڑی نے سنیاس لے لیا ہے, آپ یہ دیکھیں گے فٹ بال کی دنیا سے پلا کھلاڑی نے سنیاس لے لیا ہے, لیکن دنیا کی تاریخ میں آپ ایک مثال یہ بتائیں, کوئی کونسلر ہو, کوئی ایم ایل اے ہو, کوئی ایم پی ہو, کوئی منسٹر کی جھوٹی ہڈی چابنے والا ہو اور جھوٹا پیشاب پینے والا ہو, کبھی اس نے سیاست سے سنیاس لے لیا ہو؟ آج تک دنیا کی تاریخ میں نہیں ہوا. صبح سے شام تک تھکا لیتے رہیں گے, جوتیوں کا ہار ڈال لیں گے, لوگوں کی گالیاں سنیں گے, غریبوں کی بد دعائیں لے لیں گے, لیکن آج تک دنیا کی تاریخ میں کسی سیاستدان نے سیاست سے سنیاس لے لیا ہو نہیں ملے گا. اس کی اما کی لاش اٹھ رہی ہو, یہاں ٹکٹ بٹ رہا ہو, کہے گا میرے بچے تو تیری اما کا کریا کرم کر دینا, تیری دادی کا, میں تو ٹکٹ لینے جا رہا ہوں. یہ نشہ بڑا خطرناک نشہ ہے.
آپ کو معلوم نہیں ہے، ان چمچہ گیروں سے پوچھئے، ان جھوٹا چاٹنے والوں سے پوچھئے جو سیاستدانوں کے آگے پیچھے جھنگروں کی طرح اور پیخانے پر بیٹھنے والی مکھی کی طرح بھل بھلاتے رہتے ہیں کہ انہیں مدارس میں آنے سے وہ لطف نہیں آتا، مسجدوں میں آنے سے وہ مزہ نہیں آتا جو ان سیاستدانوں کے حرام کے لقمے توڑ کر حلق کے نیچے اتارنے میں جو انہیں مزہ آتا ہے۔ دنیا کے نشوں میں خطرناک نشہ ہے سیاست کا نشہ، دنیا کے نشوں میں خطرناک نشہ ہے حکومت کا نشہ، دنیا کے نشوں میں خطرناک نشہ ہے سلطنت کا نشہ، مملکت کا نشہ، دولت کا نشہ۔ لیکن دنیا کی تاریخ کے اندر صحابہ کرام کی تاریخ وہ واحد تاریخ ہے، وہ واحد جماعت ہے کہ سیاست کرنے کا موقع ملا، حکومت کرنے کا موقع ملا، بادشاہ ملنے کا موقع ملا اور آنن فانن اپنے کو ڈسمس کر دیا، اپنی بادشاہت کو منسوخ کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرما گئے مدینہ منورہ میں۔ پردہ فرمانے کے بعد جب یہ سوال پیدا ہوا کہ اب عرب کی باغ ڈور کون سنبھالے گا، عرب کی باغ ڈور کون سنبھالے گا، انصار مدینہ کے رہنے والوں کو کہتے ہیں، مہاجر مکے سے جو ہجرت کر کے مدینہ آ گیا اس کو کہتے ہیں مہاجر۔ مہاجر جب بے پناہ آئے تھے ان کی حیثیت لٹے ہوئے قافلے کی طرح تھی، ان کے لیے کوئی زمین نہیں تھی، کوئی مکان نہیں، کوئی پراپرٹی نہیں، کوئی جائیداد نہیں۔ انصار نے کھلے دلوں سے ان کا ویلکم کیا، استقبال کیا، حتیٰ کہ تاریخ میں آتا ہے انہیں بھائی بنا لیا۔ تاریخ میں آتا ہے کہ کسی کے ایک سے زائد بیویاں ہیں تو کہا ان میں سے جو سب سے حسین بیوی ہے اگر تجھے پسند آ جائے میں طلاق دوں گا تو اپنے نکاح میں کر لینا۔ مکان کے دو حصے کر دیے، باغ کے دو حصے کر دیے، پراپرٹی کے دو حصے کر دیے۔ اسلام کی مدنی تاریخ میں انصار کی قربانیوں کا بہت بڑا کردار ہے، اسلامی تاریخ سے انسیت اور تعلق رکھنے والے حضرات بہتر جانتے ہیں۔ جب خلافت کی بات آئی انصار نے ہی سوچا کہ مہاجروں کو ہم نے پناہ دیا، اسلامی مملکت کو قائم کرنے میں ہم نے حصہ لیا، احد میں ہم نے حصہ لیا، بدر میں ہم نے حصہ لیا، حنین میں ہم نے قربانیاں دی، تبوک میں ہم نے بچوں کو لٹائے، ہم نے باغوں کو ویران کیا، ہم نے منافقوں سے مقابلہ کیا، ہم نے یہود و نصارہ سے مقابلہ کیا۔ اسلامی مملکت کے بنانے میں، حکومت سازی میں مدینے کے انصار کا سب سے بڑا حصہ تھا۔ تو گاؤں میں ایک چوپال ہوتا ہے، ایک بڑا درخت نیچے چبوترا، تو وہاں اہم مسائل اس کے حل کیے جاتے ہیں۔ اس چوپال کے اندر سارے انصار بنو ساعدہ ایک جماعت ہے، سارے انصار وہاں آ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے یہ طے کر لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب یہاں خلیفہ ہم بنیں گے، حکومت اور سلطنت ہماری چلے گی۔ اور تمام لوگوں نے مان بھی لیا، قربانیاں زیادہ تھیں، مہاجرین کو پناہ انہوں نے دی، احد میں کام انہوں نے کیا، تبوک میں کام انہوں نے کیا، مال انہوں نے لٹایا، مسجد نبوی انہوں نے بنائی اور ازواج مطہرات کے حجرات انہوں نے بنائے، ساری قربانیاں انہیں انصار کی تھی، لوگوں نے مان بھی لیا۔ لیکن اتنے میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے۔ اگر کہہ دیا جائے کہ ایک آدمی جو درزی کا پیشہ کرنے والا ہے، چپل سینے والا ہے، کہ بھائی تجھے ایم ایل اے بنا دیا گیا ہے، حکومت نے طے کر لیا ہے کہ کل تجھے بلا کر جو ہے عہد و پیمان لے لیا جائے گا، قسم جھوٹی دلا دی جائے گی اور یہ کہا جائے گا کہ جب تک تو ایم ایل اے رہے، منسٹر رہے، یتیموں کا مال کھاتے رہنا، غریبوں کا خون چوستے رہنا، یہ قسم دلانے کے لیے کل ہم تجھے صبح بلا لیں گے۔ لیکن اچانک کہہ دیا جائے کہ بھائی سب کچھ طے ہو گیا تھا، تیرا نام، تیرے باپ کا نام، تیری اما کا نام درج ہو گیا تھا، لیکن اچانک کہہ دیا جائے کہ نہیں صاحب، بعض وجوہات سے ہم تجھے ایم ایل اے نہیں بنا سکتے، تجھے کاؤنسلر نہیں بنا سکتے، تجھے واچ مین نہیں بنا سکتے، پھر دیکھو دل کا دورہ آ کر مرے گا نہیں مرے گا۔ کہ جسے آس لگی ہو سیاست کی، جسے آس لگی ہو حکومت کی، جسے یقین ہو چکا ہو میرے لیے راستہ ہموار ہو چکا ہے، اور پھر کہہ دیا جائے کہ نہیں تو یہ کام نہیں کر سکتا، ارے صاحب حکومت کی بات تو بہت دور کی ہے، سیاست کی بات بہت دور کی ہے، مسجدوں کے اندر جو کمیٹیاں ہیں وہ حکومت کرنے کے لیے نہیں ہیں۔ اگر کوئی کہے کہ مسجدوں کی کمیٹیاں حکومت کرنے کے لیے ہیں وہ چپل کے مار کھانے کے لائق ہے۔
مسجد خدمت ہے، اللہ کا گھر ہے، امام کا مقام ہے، مؤذن کا مقام ہے، یہاں کے بیت الخلاء اور استنجا خانے کا مقام ہے، نہ کوئی چودھری کی چودراہٹ چلتی ہے، نہ امیر کی عمارت چلتی ہے، تو امیر ہوگا تو تیری دولت کے پاس، تو کروڑ پتی ہوگا تو تیری تجوری کے پاس، تو آئے گا اللہ کے گھر میں تو ایک عاجز بندے کی طرح۔ مکہ مدینہ وہاں ایک لاکھ رکعت کے برابر ثواب، وہاں 50,000 رکعت کے برابر ثواب، لیکن وہاں کا جو ذمہ دار ہے کیا لکھتا ہے؟ خادم الحرمین الشریفین، کہ ہم خادم ہیں، وہ متولی نہیں کہتا، وہ چودھری نہیں کہتا۔ مسجد کی خدمت دنیا میں انسان کے لیے راہ نجات ہے، قبر میں عذاب کے چھٹکارے کا ذریعہ ہے، آخرت میں اللہ تبارک تعالی رحمت اور عرش کا سایہ دینے کا ذریعہ ہے۔ لیکن آج یار لوگوں نے اسے دادا گیری اور اپنے بدلہ نکالنے، انتقام نکالنے کا ذریعہ بنا لیا ہے کہ فیصلے کریں گے، اگر آپ سے کسی چودھری کا لڑائی ہو چکی ہو اور فیصلہ چلا جائے آپ کے خلاف وہ فیصلہ کر دے گا، امام اور اس کی بن چکی ہو امام کا دشمن بن جائے گیا، مؤذن اور واچمین کے خلاف ہو جائے تنخواہیں گھٹا دے گا۔ مسجد کی خدمت ہے حکومت نہیں۔ 1984 سے میں برابر امامت کرتے آیا ہوں، خطابت کرتے آیا ہوں، جب لڑائیاں ہوتی ہیں کمیٹی والے کہتے ہیں لو جی ہم چابیاں پیش کر دیں گے، آج تک کسی مائی کے لال نے نہ نوجوانوں کو چابیاں دی نہ عہدے سے سبکدوش ہوئے، جبکہ مسجد کی خدمت ہے، مسجد کی خدمت میں ثواب ہے۔ اتنے معمولی عہدے کو کوئی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایم ایل اے کا عہدہ، ایم پی کا عہدہ، منسٹری کا عہدہ، جان چلے جائے گی، سلی کر سلی پر لٹکا دیا جائے گا، لیکن کوئی عہدے کو نہیں چھوڑے گا۔ سیاست کا نشہ اتنا خطرناک نشہ ہے، مسجد میں حکومت نہیں ہے لیکن اس کے باوجود کوئی عہدہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، ہر کوئی عہدے کا بھوکا ہے۔ تو وہ انصار جن کے لیے راستے ہموار ہو چکے تھے، جنہیں ووٹ مل چکا تھا، عمارت تمہاری ہے، خلافت تمہاری ہے، حکومت تمہاری ہے، سلطنت تمہاری ہے، لیکن حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اطلاع ملتی ہے، چوپال آتے ہیں، چوکٹے پر آتے ہیں جہاں لوگ بیٹھ کر میٹنگیں کیا کرتے تھے، تمام لوگوں کو کہا اے انصار اے مہاجر خاموش رہ جا، تمام لوگ خاموش رہ گئے۔ فرمایا میں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، قریش ولات هذا الامر والناس تبع لقریش، کہ میرے بعد اگر حکومت ہوگی، خلیفہ بنے گا، امیر المومنین بنے گا، تو میں نے نبی سے سنا ہے کہ وہ قریش کے لوگوں میں بنے گا، انصار میں نہیں بنے گا۔ بتلائیے، ساری حکومت کی تیاریاں ہو چکی تھیں، عمارت کی تیاریاں ہو چکی تھیں، خلافت کی تیاریاں ہو چکی تھیں، تاریخ کے اندر لکھا ہوا ہے یہ جملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہنے کے بعد انصار خاموش رہ گئے اور کہا کہ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد جو امیر بنے گا وہ قریش میں سے بنے گا، اب جو امیر بنے گا، امیر المومنین بنے گا، وہ مہاجروں میں سے بنے گا۔ یہ چیز آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی، الیکشن کے ماحول میں جائیے، ووٹنگ کے ماحول میں جائیے، سیاست کے ماحول میں جائیے، ایک آدمی دوسرے کے لیے جب ریزائن کرتا ہے کتنے لاکھ اور کتنے کروڑ روپے پوچھتا ہے، انصار کے لیے تخت بچ چکا تھا، انصار کے لیے الیکشن اور سلیکشن ہو چکا تھا، لیکن نبی کا فرمان تھا ولا تو هذا الامر قریش، کہ اس معاملے کے ذمہ دار قریش ہیں، تو کہا ٹھیک ہے ہم جو ہے قریش کے سپرد کر دیتے ہیں، آئندہ ہم میں کا کوئی امیر نہیں بنے گا۔ معمولی بات ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا اثر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شاگردگی کا اثر ہے۔ اور یہ بھی بات یاد رکھیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کے زمانے میں جتنے لوگ پیدا ہو گئے تمام کو صحابی بنا دیا نہیں، ابو جہل بنا نہیں بنا نبی کے زمانے میں، ابو لہب بنا نہیں بنا، ادوا تھا نہیں تھا، شیبہ تھا نہیں تھا، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ابو جہل کے نصیبے میں صحابیت کو نہیں لکھا تھا، ابو لہب کے نصیبے میں صحابیت کو نہیں لکھا تھا۔ تو کوئی کہنے والا کہہ سکتا ہے مولانا صحابیت کے لیے شرط ہے ایمان، اور صحابیت کے لیے شرط ہے کلمہ پڑھنا،
ابو جہل کلمہ پڑا ہوا نہیں تھا، ابو لہب کلمہ پڑا ہوا نہیں تھا، لیکن صحابیت کا مقام کچھ اور تقاضے چاہتا تھا. نبی کے زمانے میں کلمہ پڑھنے والے اور سینکڑوں لوگ تھے، لیکن کلمہ پڑھنے والے تھے. نبی کا زمانہ ملا تھا، نبی کا ملک ملا تھا، لیکن اللہ کو پسند نہیں تھا کہ یہ صحابی بن جائے. اس وجہ سے بہت سارے لوگ نبی کا زمانہ پانے کے باوجود، نبی کا ملک پانے کے باوجود، نبی کا ایمان پانے کے باوجود صحابی نہ بن سکے. حضرت عبید جو قرن کے رہنے والے ہیں، بہت دنوں سے انہوں نے ارادہ کیا کہ میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری دوں گا اور آپ کی خدمت کروں گا اور مقام صحابیت سے میں مشرف ہو جاؤں گا. حضرت عبید آنے لگے اس ارادے سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا، صحابہ کو بھیجا، کہا جاؤ عبید سے کہو اپنی ماں کی خدمت کرتا رہے، میرے دربار میں نہ آئے. حضرت عبید چلے گئے، ماں کی خدمت کرتے رہے، حتیٰ کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہو گیا، نبی کا زمانہ پایا، نبی کا ملک پایا، نبی کا کلمہ پایا، لیکن اللہ کی ہسٹری میں، اللہ کی تاریخ میں، اللہ کی فہرست میں حضرت عبید کو صحابیت کا مقام دینا نصیب نہیں تھا، تو حضرت عبید صحابی نہ بنے. یہ صحابی جو صدیق بنے، یہ فاروق بنے، عثمان بنے، طلحہ بنے، زبیر بنے، عبد الرحمن ابن عوف بنے، اسماء بنی، عائشہ بنی، قتیجہ بنی، اللہ نے چاہا. ورنہ نبی کا ملک پایا، نبی کا زمانہ پایا، نبی کا کلمہ پایا، لیکن نبی کی صحبت اور نبی کا دیدار حضرت عبید کو نصیب نہ ہوا. اور ایک صحابی ہیں حضرت سوید ابن غفلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کئی دنوں سے آرزو تھی کہ میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضری دوں گا اور مقام صحابیت اور شرف صحابیت سے مشرف ہو جاؤں گا. تو ٹالتے رہے دنوں سے ہفتے، ہفتوں سے مہینے، مہینوں سے سال، کہ آج نہیں کل، کل نہیں پرسوں، پرسوں نہیں اگلے ہفتے، ہوتے ہوتے وہ اپنے کاموں میں اتنے مشغول ہو گئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آ نہ سکے. ایک مرتبہ سارے کاموں سے فرصت نکال کر وہ مدینہ منورہ کے حدود میں داخل ہوئے، کچھ صحابہ کو دیکھا کہ وہ پرا گندا کپڑے لیے ہوئے اپنے اپنے علاقوں کو جا رہے ہیں. صحابہ نے دیکھا ایک پردیسی مسافر مدینہ منورہ کی سرحدوں میں داخل ہو رہا ہے، مہمان نوازی کرنا یہ ہمارا حق ایمان اور حق اسلام ہے. پوچھا، اے مہمان تو کون ہے اور تو کس غرض کے لیے آیا ہے؟ تو سوید ابن غفلہ نے کہا کہ میں ایمان کا کلمہ پڑھ چکا ہوں، میں نبی کے دیدار کے لیے، نبی کی صحبت کے لیے آیا ہوں. تو صحابہ نے کہا سوید تم نے بہت دیر کر دی، ابھی ہم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر کے واپس آ رہے ہیں. مقام صحابیت ہر کسی کے نصیبے کے بات نہیں. سوید ابن غفلہ کو نبی کا ملک ملا، نبی کا زمانہ ملا، نبی کا کلمہ ملا، لیکن نبی کا دیدار نصیب نہیں ہوا، نبی کی صحبت نصیب نہیں ہوئی. اللہ تبارک تعالیٰ جسے دینا چاہتے ہیں مقام صحابیت، اللہ تبارک تعالیٰ جسے نبی کی شاگردگی دینا چاہتے ہیں اسے ہی دیتے ہیں، ورنہ ہزاروں لوگ تھے کلمہ پڑھنے والے، ان کو مقام صحابیت نہیں ملا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نہیں ملا. تو صحابہ کرام کائنات کے بہتر اور افضل ترین لوگ ہیں. اگر کوئی انہیں اعتراض کرتا ہے، اگر انہیں کوئی گالی دیتا ہے، اگر کوئی انہیں برا بلا کہتا ہے، اسے مکے میں داخل ہونے کا حق نہیں. مکے کی در و دیوار میں، مکے کے حدود میں جو آج ہمیں داخلہ مل رہا ہے، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے. عمر بن خطاب جب ایمان لے آئے، کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ آگے رہیں، میں پیچھے رہتا ہوں، آج کے بعد دیکھ لیں گے کون ہے جو اللہ کے حرم میں ہمیں نماز سے روکتا ہے. آج جو طواف کر رہے ہیں، آج جو کعبے کو دیکھ رہے ہیں، آج جو حج کر رہے ہیں، آج جو عمرہ کر رہے ہیں، آج جو حدود حرم میں نماز پڑھ رہے ہیں، یہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے. جس کے دل میں عمر بن خطاب
طواف کی دشمنی ہو وہ کعبے کی طرف رخ نہ کرے، وہ کعبے کی طرف رخ نہ کرے، طواف نہ کرے، حجرِ اسود کا بوسہ نہ دے، کیونکہ کعبے کے دروازے عمر بن خطاب کے صدقے میں کھلے ہیں. اور جس کے دل میں صدیق اکبر سے نفاق ہو وہ مسجد نبوی میں داخل نہ ہو، کیونکہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زمین ملی ہے سب سے پہلے اس زمین کو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا ہے. وہ زمین صدیق اکبر ابو بکر صدیق کی ہے، آج بھی باب صدیق ہے. کوئی جو حضرات حج کو جاتے ہیں، عمرے کو جاتے ہیں، مسجد نبوی میں جائیں، باب صدیق وہاں ایک چبوترا ہے، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زمین تھی، انہوں نے مسجد نبوی کو دے دی. جس کے دل میں صدیق اکبر کا نفاق ہو وہ مسجد نبوی میں نہ جائے اور نماز نہ پڑھے، اور جس کے دل میں عثمان کے تعلق سے بے غیرتی ہو، نفاق ہو اور شر ہو، فساد ہو، وہ قرآن نہ پڑھے، وہ قرآن نہ پڑھے. کیوں؟ اس قرآن کو کس نے جمع کیا ہے؟ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. تو ابو بکر سے دشمنی ہو مسجد نبوی میں نہ جائے، عمر سے دشمنی ہو حرم میں نہ جائے، عثمان سے دشمنی ہو قرآن نہ پڑھے. آج جو ہمیں نمازیں ملی ہیں، آج جو قرآن ملا ہے، آج جو طواف ملا ہے، آج جو حج ملا ہے، آج جو روزہ ملا ہے، آج جو آیتیں ملی ہیں، آج جو اللہ کی نشانیاں ملی ہیں، یہ حضرات صحابہ کرام کا صدقہ ہے. ان کے صداقت کو ماننا، ان کے تقوی کو ماننا، ان کی پرہیزگاری کو ماننا ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اگر ان کے دل سے دل میں خلش رکھیں گے، ہمارا ایمان بھی ضائع ہو جائے گا، آخرت بھی ضائع ہو جائے گی. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک